बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज बुलेटिन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया खान और खेलों की खबरों के साथ मैं हूं समी इकबाल। वजीर आजम इमरान खान की सदारत में कौमी इक्तसादी काउंसिल का इजलास। माली साल 2019-20 में मुआशी सूरत हाल और आइंदा माली साल का जायजा। हुकूमत ने इक्तसादी बेहतरी के लिए मौसर इकदाम किए। ताहम कोरोना वायरस की वजह से मईशत मुतासर हुई। मुतवस्सत तबके को लॉकडाउन के मनफी असरात से बचाने, नौजवानों को रोजगार की फराहमी, ज़राअत और सेहत पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। वजीर आजम इमरान खान। कौमी इक्तसादी काउंसिल इजलास में ज़राअत, सनत और खिदमात की शरह नमू, GDP ग्रोथ के हदफ और सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2020-21 की मंजूरी। सालाना तरक्याती मंसूबों में खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और बलूचिस्तान समेत कम तरक्की याफ्ता इलाकों को अहमियत दी गई है। मंसूबों को बेहतर बनाने के लिए आवाम की तजावीज़ को भी मद्देनजर रखा जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान। माली साल 2019-2020 की इक्तसादी जायजा रिपोर्ट आज जारी की जाएगी। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख रवां माली साल के दौरान मुआशी इशारियों और मईशत के अहम शोबों में होने वाली पेशरफ्त के बारे में आगाह करेंगे। एशियाई तरक्याती बैंक की पाकिस्तान के लिए $50 करोड़ कर्जे की मंजूरी। समाजी तहफ़्फ़ुज़ और सेहत की खिदमात में बेहतरी समेत तरक्की की रफ्तार में तेजी और रोजगार में इजाफे के लिए मुआविनत। कर्जे में हुकूमती तरक्याती प्रोग्राम के लिए दरकार माली वसाइल की दस्तयाबी में बेहतरी आएगी। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद के लिए पुरज़्म है एशियाई तरक्याती बैंक का एलामिया। वज़ीर आज़म ने शुगर कमीशन की सिफारिशात की मंजूरी दे दी। मुलव्वस अफराद के खिलाफ फौजदारी कवानीन के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। चेयरमैन नैब को चीनी स्कैंडल से मुतालिक पहला रेफरेंस भेज दिया गया है। चीनी स्कैंडल के हवाले से नैब कार्रवाई करेगा। मुआवन खसूसी शहजाद अकबर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कोरोना वायरस से मुल्क भर में तालीमी शोबा मुतासिर। ऑनलाइन तालीम के फरोग और हौसला अफजाई से इस चैलेंज से निपटा जा सकता है। सदर मुमलिकत की गिलगित बल्तिस्तान में ऑनलाइन क्लासें शुरू करने पर यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तारीफ। गुज़िश्ता हुकूमतों ने पाकिस्तान स्टील मिल्स, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और रेलवे समेत तमाम सरकारी इदारों को खसारे में छोड़ा। हम इदारों की तंजीमें नौ कर रहे हैं जिसका बरह रास्त फायदा आवाम को होगा। वज़ीर मवासलात मुराद सईद का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। टैक्स कवानीन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2020 ऐवान में पेश। पार्लिमानी उमूर के मुशीर बाबर आमान ने 4 बिल पेश किए। कराची तैयारा हादसे की आजादाना और शफाफ तहकीकात। अबूरी रिपोर्ट 22 जून को पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में पेश की जाएगी। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान का सेनेट में इजहार ख्याल। मीरान शाह में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी के करीब बारूदी सुरंग का धमाका। 2 सिक्योरिटी अहलकार शहीद, 2 जख्मी। शुहदा में सूबेदार अजीज और लांस नाइक मुश्ताक शामिल। हमला सिक्योरिटी दस्तों की मामूली के गश्त के दौरान पेश आया। ISPR। पाकिस्तान में कोरोना केसेस का ग्राफ मजीद बुलंद। एक ही दिन में रिकॉर्ड 5,385 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासरा अफराद की तादाद 1,13,702 हो गई। वबा से मजीद 83 अफराद इंतकाल कर गए। जहां बहक होने वालों की मजमूई तादाद 2,255 हो गई। 36,308 सेहतियाब।
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری. تازہ کارروائی کے دوران ضلع شوپیاں میں مزید 5 کشمیری نوجوان شہید کر دیے گئے. اتوار سے اب تک شہید ہونے والوں کی تعداد 14 ہو گئی. علاقے کے تمام داخلی اور خارجی راستے سیل. ضلع شوپیاں میں انٹرنیٹ سروس تھی معطل. دنیا بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد میں مسلسل اضافہ. 73,94,000 سے زائد متاثر. 4,17,000 افراد جان کی بازی ہار گئے. 37,03,000 صحت یاب. امریکہ میں ہلاکتوں کی تعداد 1,15,000 تک جا پہنچی. بھارت میں متاثرہ افراد کی تعداد 2,78,000 سے تجاوز کر گئی. 8,000 سے زائد ہلاک. امریکہ میں پولیس اہلکار کے ہاتھوں ہلاک ہونے والے سیافام شہری جارج فلوئڈ کی آخری رسومات ادا. میت کو بگھی پر رکھ کر قبرستان لے جایا گیا. راستے میں موجود سینکڑوں افراد کا نسلی تعصب کے خلاف احتجاج. نیو یارک اسٹاک ایکسچینج میں جارج فلوئڈ کی یاد میں 8 منٹ 46 سیکنڈ کی خاموشی. جنیوا اور پیرس میں بھی ہزاروں افراد کا نسلی تعصب کے خلاف احتجاج. ملک بھر میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن جاری. 1,123 ٹیموں نے آپریشن میں حصہ لیا. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 3,26,000 ہیکٹر رقبے کا سروے. 10,000 ہیکٹر رقبے پر ٹڈی دل کو تلف کرنے والی ادویات کا اسپرے. اور کرونا وائرس کے پیش نظر کرکٹ قوانین میں بڑی تبدیلیاں. تھوک سے گیند چمکانے پر پابندی عائد. 2 وارننگز کے بعد ایسا کیا تو 5 رنز کی پینلٹی ہوگی. ٹیسٹ میں کرونا متبادل پلیئر کی اجازت. نیوٹرل امپائر کی شرط ختم. ہر اننگز میں اضافی ریویو ملے گا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کا آغاز کریں گے اور سب سے پہلے بلیٹن میں بات کریں گے قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی. قومی اقتصادی کونسل نے مالی سال 2020-21 کے لیے وفاقی ترقیاتی بجٹ اور سالانہ شرح نمو کے ہدف کی منظوری دے دی ہے. قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا. اجلاس کے خطاب میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کورونا کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صحت اور زراعت سمیت ان شعبوں پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں جن سے نوجوان کو روزگار کے مواقع فراہم ہوں. ترقیاتی منصوبوں کو حتمی شکل دینے سے متعلق وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ وفاق اور صوبوں میں مربوط روابط اور ہم آہنگی یقینی بنائی جائے. انہوں نے کہا کہ جاری منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کیا جائے. وزیر اعظم نے منصوبوں کو بہتر بنانے کے لیے عوام کی تجاویز اور ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل پر عوامی رائے حاصل کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا. وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ PSDP منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے قومی اقتصادی کونسل کے 2 سالہ اجلاس کو بھی یقینی بنایا جائے. اجلاس کے دوران بریفنگ میں بتایا گیا کہ معیشت کی بہتری کے لیے حکومت نے مربوط اقدامات کیے. تاہم کورونا وائرس سے پیدا ہونے والی صورتحال کی وجہ سے ملکی معیشت متاثر ہوئی. اجلاس میں اقتصادی بہتری، غریب اور متوسط طبقے کو لاک ڈاؤن کے منفی اثرات سے بچانے کے لیے حکومت کے اقدامات کو سراہا گیا. رواں سال کے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے جائزے کے دوران یہ بات مشاہدے میں آئی کہ حکومتی اقدامات نے ترقیاتی اسکیموں کے بروقت نفاذ میں اہم کردار ادا کیا ہے. ان اقدامات نے ادارہ جاتی ترقیاتی ورکنگ پارٹیز کی منظوری کی حد کو 6 کروڑ روپے سے بڑھا کر 2 ارب روپے کرنا، سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کی منظوری کی حد کو 3 ارب سے بڑھا کر 10 ارب اور قومی اقتصادی کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کی منظوری کی حد کو 10 ارب روپے تک بڑھانا شامل ہے. اس کے علاوہ اخراجات کی ہمہ وقت نگرانی، عوامی نجی شراکت داری کی اتھارٹیز کے قیام نے بھی منصوبوں پر بروقت پیش رفت میں کردار ادا کیا ہے.
इजलास में बताया गया कि 827 अरब रुपए लागत के 149 मंसूबे 30 जून तक मुकम्मल हो जाएंगे। इजलास में माली साल 2020-21 के लिए ज़राअत, सनत और खिदमात की शरह नमू की मंजूरी दी गई। इजलास में 2020-21 के लिए कौमी इक्तिसादी मंसूबों और विफाकी PSDP की मंजूरी दी गई। इजलास में रवां साल 2019-20 के सालाना तरक्याती मंसूबे का भी जायजा लिया गया। कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में बताया गया कि सालाना तरक्याती मंसूबों पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा और पहली बार मुतालिका फोरम से मंजूर मंसूबों को ही तरक्याती प्रोग्राम में शामिल किया गया है। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर समेत कम तरक्की याफ्ता इलाकों को अहमियत दी गई है। इजलास में कौमी इक्तिसादी काउंसिल की ज़िली कमेटी तश्कील देने की भी मंजूरी दी गई, जो पायदार तरक्याती अहदाफ को यकीनी बनाने के लिए रहनुमाई फराहम करेगी। काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए हेल्थ वर्कर्स के लिए वजीर आजम की सदारत में कौमी राबता कमेटी के इजलास के फैसले के तहत एक तनख्वाह के बराबर एजाज़े की अदायगी के लिए 48 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई। ये रकम शोबा सेहत के 10 इदारों के 3432 मुलाजमीन को दी जाएगी। इजलास में यूरिया की सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। कमेटी को गंदम की खरीदारी पर ब्रीफिंग में बताया गया कि पासपोर्ट सूबों ने 65 लाख टन गंदम की खरीदारी करके 82,50,000 टन के मुकर्ररा हदफ का 80% हासिल कर लिया है। इजलास में छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतों को रिलीफ फराहम करने के लिए कामयाब जवान प्रोग्राम की बुनियादी शराइत में तब्दीली की मंजूरी भी दी गई। कमेटी ने बिजली से चलने वाली 2 और 3 पहियों और कमर्शियल गाड़ियों की तैयारी के हवाले से पॉलिसी और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को 10,000 मेट्रिक टन गंदम की फराहमी की मंजूरी भी दी। और रवां माली साल 2019-2020 की इक्तिसादी जायजा रिपोर्ट आज जारी की जाएगी। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख हुकूमत की इक्तिसादी टीम के हमरा रवां माली साल के दौरान माशी अशारियों और मईशत के अहम शोबों में होने वाली पेशरफ्त के बारे में आगाह करेंगे। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन इस वक्त रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में आज़ान फज्र का वक्त हुआ चाहता है। आइए आज़ान सुनने की सादत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
खुदा जो खुद मोहब्बत हो, खुदा जो खुद मोहब्बत हो वो कितनी देर देखेगा तड़पता अपने मजहर को। खुदा जो खुद मोहब्बत हो वो कितनी देर देखेगा तड़पता अपने मजहर को। नहीं वीरान रखेगा वो बाजारों मस्जिद को। खुदा को रहम आना है, खुदा को रहम आना है, खुदा को रहम आएगा। फकत तुम हौसला रखना, फकत तुम हौसला रखना, जरा सा फासला रखना। फकत तुम हौसला रखना, जरा सा फासला रखना। झुका के सर को सजदे में खुदा से राब्ता रखना। झुका के सर सजदे में खुदा से राब्ता रखना। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं कि एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़, सेहत की खदमात में बेहतरी, तरक्की की रफ्तार में तेजी और रोजगार में इजाफे के लिए $50 करोड़ के कर्जे की मंजूरी दी है। एशियाई तरक्याती बैंक के एलामिये में बैंक के सदर मुस्ताविज़ गोगो आसकावा ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ ताउन के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि मंजूर करदा कर्जे से हुकूमती तरक्याती प्रोग्राम के लिए दरकार माली वसाइल की दस्तयाबी में बेहतरी आएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर दाखिला एजाज अहमद शाह ने इस्लामाबाद में मुलाकात की है। मुलाकात में मुआविन खुसूसी बैरिस्टर शहजाद अकबर भी शरीक थे। वज़ीर आज़म को वज़ारत दाखिला और उसके मुख्तलिफ महकमों की गुज़श्ता 20 माह की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की गई। वज़ीर दाखिला ने बताया कि गुज़श्ता 20 माह में नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी की जानिब से नेशनल एक्शन प्लान का एहया किया गया। इस हवाले से माहिरीन पर मुश्तमिल 14 कमेटियां तश्कील दी गई हैं जो मुख्तलिफ उमूर से मुतालिक एक माह में अपनी सिफारिशात पेश करेंगी। वज़ीर आज़म ने बताया कि मुल्क में सरमायाकारी और सयाहत के फरोग के लिए 175 मुल्कों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा भी मुतारिफ करवाया गया, जिससे पाकिस्तानी वीज़े के हुसूल आसान हो गया है। वज़ीर दाखिला ने बताया कि दहशतगर्दों के माली वसाइल की रोकथाम के हवाले से जामे पॉलिसी मुरतब की गई है। स्मगलिंग के नासूर सिनेमेटिक ट्रेडिंग कमेटी की जानिब से जामे पॉलिसी और मुफस्सल हिकमत अमली मुरतब करके उस पर अमल दरामद किया जा रहा है। वज़ीर आज़म को यह भी बताया गया कि इस्लामाबाद में कब्जा माफिया से तकरीबन 100 अरब रुपए मालियत की 15,000 केनाल अराजी वाह गुजार कराने के लिए तजावुजात के खिलाफ 70 ऑपरेशन किए गए हैं। और वज़ीर आज़म ने शुगर कमीशन की सिफारिशात की मंजूरी दे दी है। मुलव्वस अफराद के खिलाफ फौजदारी कवानीन के तहत मुकदमात दर्ज होंगे। मामले खुसूसी एहतसाब शहजाद अकबर ने इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि 5 साल में दी जाने वाली 29 अरब रुपए की सब्सिडी का जायजा लिया गया। मामले खुसूसी ने कहा कि चेयरमैन नैब को चीनी स्कैंडल से मुतालिक पहला रेफरेंस भेज दिया गया है। इस हवाले से नैब कार्रवाई करेगा। 29 अरब रुपए की सब्सिडी में एक बेसिक फ्लॉ जो सबके अंदर था कि कोई जुडिशियस फैसला नहीं था। सब्सिडी जिस बुनियाद के ऊपर दी गई वो बुनियाद ही गलत थी। जो पहला रेफरेंस इसके नतीजे में है ये हमने आज भेज दिया है चेयरमैन नैब को। हमने अपने दौर की भी दी हुई महज 2.4 अरब रुपए की सब्सिडी उसका भी एहतसाब किया है। मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज फेडरल मिनिस्टर हैं हमाद अजहर साहब, उनकी सरबराही में एक कमेटी बनाई जा रही है और शुगर प्राइस को मार्केट में जो सारिफ को मिल रही है उसको नीचे लेके आएंगे। कुछ बात करेंगे कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से। पार्लिमानी उमूर के मुशीर बाबर अवान ने टैक्स कवानीन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2020 पेश किया। पार्लिमानी उमूर के मुशीर ने 4 बिल पेश किए जिसकी तफसील बता रहे हैं मियां मोहम्मद समी। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर असद कैसर की सदारत में पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में हुआ।
قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے والے بلوں میں میری ٹائم ایجنسی ترمیمی بل، نیشنل کالج آف آرٹس انسٹیٹیوٹ بل، نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن ترمیمی بل اور بجلی کی پیداوار، ترسیل اور تقسیم کی ریگولیشن کا ترمیمی بل شامل ہیں۔ مواصلات کے وزیر مراد سعید نے اجلاس کو بتایا کہ موجودہ دور حکومت میں پاکستان پوسٹ کی آمدن میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پہلے سال میں آمدن میں 70% اور دوسرے سال میں 110% اضافہ ہوا ہے۔ وفاقی وزیر نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ گزشتہ حکومتوں نے پاکستان اسٹیل ملز، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن اور ریلوے سمیت تمام سرکاری اداروں کو خسارے میں چھوڑا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان اداروں کی تنظیمیں نو کر رہے ہیں جس کا فائدہ عوام کو ہوگا۔ پاکستان پوسٹ خسارے میں، پاکستان ریلوے خسارے میں، پاکستان اسٹیل مل خسارے میں، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن خسارے میں۔ غرض یہ کہ کوئی بھی ادارہ جس کے ساتھ میرے اور آپ کے پیارے پاکستان کا نام لگا تھا وہ تمام کے تمام ادارے انہوں نے خسارے میں لے کے گئے۔ ہوابازی کے وزیر غلام سرور خان نے طیارہ حادثے کے حوالے سے پالیسی بیان دیتے ہوئے کہا کہ جہاز کے حادثے کے بعد مقامی لوگوں نے بھی مدد کی، کراچی طیارہ حادثے کے ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ طیارے کے صوتی اور ڈیٹا باکسوں کی ڈی کوڈنگ ہو چکی ہے اور انکوائری کو قابل اعتماد بنانے کے لیے اسے انکوائری کا حصہ بنایا جائے گا۔ فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ انکوائری ہوگی اور اس انکوائری کی ابتدائی رپورٹ 22 جون کو انشاءاللہ تعالی اسی معزز ایوان میں پیش کی جائے گی۔ جو نیئر پاس میں 5-6 حادثات ہوئے ہیں، اسلام آباد کے گرد و نواح میں ہوئے ہیں، پاکستان میں ہوئے ہیں، ان کی بھی انکوائری رپورٹ مکمل انشاءاللہ تعالی اس سے بھی اس معزز ایوان کو آگاہ کیا جائے گا۔ ہوابازی کے وزیر نے بتایا کہ کورونا کے باعث بیرون ملک پھنسے 56,000 پاکستانیوں کو وطن واپس لایا گیا ہے۔ غلام سرور خان نے کہا کہ ہوائی اڈوں اور نیو یارک میں پی آئی اے کے روز ویلٹ ہوٹل کی آؤٹ سورسنگ انتہائی شفاف طریقے سے کی جائے گی۔ ٹڈی دل کے چیلنج سے نمٹنے کے حوالے سے بحث میں حصہ لیتے ہوئے ارکان اسمبلی نے کہا کہ ٹڈیوں نے ملک کے مختلف اضلاع میں فصلوں کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ ارکان اسمبلی نے مطالبہ کیا کہ حکومت اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے زیادہ وسائل مختص کرے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس جمعرات کی صبح 11 بجے تک ملتوی ہو گیا ہے۔ میاں محمد سمیع، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک پہننے کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں۔ جی ہاں، اور احتیاطی تدابیر کے حوالے سے پارلیمنٹیرینز کی کیا رائے ہے، آئیے جانتے ہیں۔ گورنمنٹ لاک ڈاؤن ختم کرتی ہے یا اس میں نرمی آتی ہے تو وہ اسی لیے کر سکتے ہیں جب تک کہ عوام ایس او پیز پر اسٹرکٹلی فالو نہیں کریں گے تو مجھے ڈر ہے کہ پھر ہمارے لیے کافی مصیبت بن سکتی ہے۔ عوام خود اپنے آپ کو اس مصیبت میں ڈال رہی ہے۔ غیر ضروری طور پہ گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں اور اگر کسی ضرورت کے لیے باہر جانا پڑے تو چہرے پہ ماسک لگائیں، ہاتھ بار بار صابن سے دھوئیں اور کم از کم 20 سیکنڈ تک دھوئیں۔ کورونا وائرس کی وبا جو ہے یہ ایک مہلک وبا ہے، اس کو سیریسلی لیا جائے، سوشل ڈسٹینسنگ کے اوپر عمل کریں۔ جن ممالک نے اس پہ سختی سے عمل درآمد کیا، ایس او پیز کو فالو کیا، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز پہ عمل درآمد کیا، ان لوگوں کے انہوں نے قابو پا لیا۔ جہاں تک احتیاطی تدابیر کا تعلق ہے تو ہم نے اس حوالے سے تمام قوم سے اپیل کی ہے کہ ماہرین طب اور ڈاکٹرز جو بھی احتیاطی تدابیر آپ کو بتاتے ہیں یا حکومت اس حوالے سے جو ایس او پیز بنا رہی ہے اس پر جو ہے وہ پورا عمل کیا جائے۔ غیر ضروری طور پہ اپنے گھروں سے نہ نکلیں۔ جتنا آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ میں رکھیں گے چاہے آپ کو کورونا ہو یا نہ ہو، لیکن احتیاطی تدابیر کے حوالے سے جتنا آپ اپنے آپ کو محدود رکھیں گے اتنا آپ اپنے آپ کو بھی فائدہ دیں گے، اپنے گھر والوں کو بھی فائدہ دیں گے، اپنے پڑوس والوں کو بھی فائدہ دیں گے۔ جتنا احتیاط ہو سکتا ہے اور جو محکمہ صحت کی طرف سے گائیڈ لائنز اور ایچوپیز ایشو کی گئی ہیں اس پر عمل کیا جا سکے۔ ماسک پہنیں جب بھی گھر سے باہر نکلیں۔ نمبر 2، آپ بہت رش میں نہ جائیں، اوائڈ کریں۔ زندگی پڑی ہوئی ہے تو اس سال آپ اپنی زندگی بچائیں، اگلے سال آپ شاپنگ کر سکتے ہیں۔ جو رش پڑا ہوا ہے بازاروں میں، کہیں نہیں بازار جا رہے، بہتر یہ ہوگا کہ بازاروں میں جانے سے اوائڈ کریں، خواتین خاص طور پر بچے۔ آپ کی جان آپ کی اپنی ذمہ داری ہے، اللہ نے آپ کو یہ تحفہ دیا ہے، امانت ہے، لیکن سب سے زیادہ جو بڑا آپ ایک بوجھ ہے ایز اے مسلمان کہ اپنے دوسرے کی جان کو اپنی جان اپنی تکلیف سے بچانا ہے۔ ماسک نہیں پہنیں گے، اوروں کو ڈیزیز دیں گے، اوروں کو تکلیف دیں گے، اس کی اللہ معافی نہیں دے گا۔ ہم سب کا قومی
فرض ہے اس وقت کہ اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو، اپنے دوستوں کو، ساتھ رہنے والوں کو اس مرض سے بچائیں، اور طریقہ یہی ہے کہ ہم ملنے جلنے پہ جتنی پابندی لگا سکتے لگائیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے ایوان بالا میں کہا ہے کہ کراچی حادثہ کی تحقیقات آزادانہ اور شفاف کی جائیں گی اور عبوری رپورٹ دونوں ایوانوں میں پیش کی جائے گی۔ سینٹ کے اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے بتا رہے ہیں رانا افتخار احمد۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے توجہ اور نوٹس اور تحریک التوا پر ایوان کو بتایا کہ ماضی میں حادثات کی رپورٹ کبھی بر وقت منظر عام پر نہیں لائی گئی، لیکن کراچی طیارہ حادثہ کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کر کے 22 جون کو رپورٹ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں پیش کی جائے گی۔ تحریک اور توجہ اور نوٹس پر قائد حزب اختلاف راجہ ظفر الحق، میاں رضا ربانی، شہری رحمان اور جاوید عباسی نے مطالبہ کیا کہ حادثے کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ لواحقین اور عوام مطمئن ہو سکیں۔ وقفہ سوالات میں موسمیاتی تبدیلی کی وزیر زرتاج گل نے بتایا کہ کرونا وبا کی وجہ سے حالیہ سروے میں 6% آلودہ اخراج میں کمی آئی ہے۔ پارلیمانی امور کے وزیر علی محمد خان نے کہا کہ سیاحت صوبائی معاملہ ہے، جبکہ وفاقی حکومت کا بھی سیاحت میں مرکزی کردار ہونا چاہیے۔ قائد ایوان ڈاکٹر شہزاد وسیم نے کوہدہ بابر کے توجہ اور نوٹس پر کہا کہ 2019 میں 80,000 زائرین ایران گئے، جہاں پاکستانی قونصلیٹ نے سہولیات فراہم کی۔ بیرسٹر محمد علی سیف کی جانب سے سگریٹ کا معاملہ اٹھانے پر سگریٹ کی اسمگلنگ اور ایکسائز ڈیوٹی کم ہونے کا معاملہ خزانہ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر، ولید اقبال، ستارہ یاز، سینٹر فدا محمد، نصیب اللہ بازئی، مشتاق احمد، میر کبیر، میاں محمد عتیق شیخ اور دوسرے ارکان نے بھی عوامی اہمیت کے نکات اٹھائے۔ سینٹ کا اجلاس جمعے کی شام 5 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ یونیورسٹیوں کو معیاری تعلیم کے فروغ کے لیے تحقیق اور جدت پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ وائس چانسلر بلتستان یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد نعیم خان کی طرف سے ویڈیو لنک کے ذریعے بریفنگ کے موقع پر صدر مملکت نے کہا کہ کرونا وائرس سے ہر جگہ تعلیمی شعبہ متاثر ہوا ہے۔ انہوں نے طالب علموں کے تعلیمی نقصان سے بچانے کے لیے آن لائن تعلیم کی فراہمی پر زور دیا۔ وائس چانسلر نے تعلیم کے فروغ کے لیے یونیورسٹی کے اقدامات کو اجاگر کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے وزارت خارجہ کے سینئر افسران سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ عالمی وبائی چیلنج کورونا سے مزید تبدیلیاں وقت کے ساتھ سامنے آئیں گی۔ ہمیں تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال میں آگے بڑھنے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے۔ ہمیں اپنی حکمت عملی وضع کرنا ہوگی تاکہ خارجہ پالیسی کے اہداف حاصل کیے جا سکیں۔ انہوں نے کہا کورونا وبا کے دوران دنیا بھر میں ہمارے سفارت خانوں نے جس طرح سے پاکستانی کمیونٹی کی معاونت کی وہ قابل تعریف ہے۔ آئندہ بجٹ کے اجلاس کے طریقہ کار کے حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی صدارت میں ایک مشاورتی اجلاس بھی ہوا۔ مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر آوان اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری نے شرکت کی۔ قومی اسمبلی میں نشستوں کی گنجائش اور بجٹ اجلاس کے ورچوئل انعقاد کے حوالے سے بھی تفصیلی مشاورت کی گئی۔ اسلامی تعاون تنظیم کی ایگزیکٹو کمیٹی کے غیر معمولی ورچوئل اجلاس میں 1967 میں ریاست فلسطین کے قبضے میں لیے جانے والے حصوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کی اسرائیلی دھمکیوں پر غور کیا گیا۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی نے کی۔ وزیر خارجہ نے اسرائیل پر زور دیا کہ وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی سے گریز کرے اور کسی بھی فلسطینی مقبوضہ حصے کو ضم کرنے کے لیے یک طرفہ اقدامات سے باز رہے۔ فلسطینی عوام کے ساتھ پاکستان کی یکجہتی کا اعادہ کرتے ہوئے خود مختار ریاست فلسطین کے قیام کے مطالبے کو دہرایا۔ وزیر خارجہ نے جموں کشمیر کے عوام پر بھارتی مظالم کا بھی ذکر کیا اور عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں، عالمی قوانین اور عوام کی امنگوں و خواہشات کے مطابق فلسطین اور کشمیر کے دیرینہ تنازعات کے حل کے لیے فعال کردار ادا کریں۔ شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق حادثے میں 2 سیکیورٹی اہلکار شہید اور 2 زخمی ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں صوبیدار عزیز اور لانس نائک مشتاق شامل ہیں۔ حملہ سیکیورٹی دستوں کی معمول کی گشت کے دوران ہوا۔
मुल्क भर में कोरोना के वार जारी हैं और गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस के 5,385 केसेस में इजाफा हुआ और 83 अफराद जाँ बहक हुए हैं। इस्लामाबाद के नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में मुतासर अफराद की तादाद 1,13,702 हो गई है। वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद 2,225 है, जबकि 36,308 अफराद सेहतियाब हो गए हैं। और अभी आपको बताएं कि मुआविन ख़ुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा ने अपने बयान में आलमी इदारे सेहत के खत के हवाले से ये कहा है कि नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर रोजाना की बुनियाद पर आदाद शुमार और रुझानात का जायजा लेता है। वायरस के फैलाव रोकने के लिए अवाम के मुफाद में बेहतरीन फैसले किए हैं। डॉक्टर जफर ने कहा कि मौशी सूरत हाल देखते हुए लॉकडाउन में नरमी की है, लेकिन दुकानों, सनत, मसाजिद और पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह में SOPs के निफाज पर तवज्जो दी जा रही है। पाकिस्तान भर में मास्क का इस्तेमाल भी लाजमी करार दिया गया है। हॉटस्पॉट की निशानदही करने के लिए एक मजबूत ट्रेसिंग, टेस्टिंग और करंतना पॉलिसी भी तैयार की है। मुल्क में 700 से ज्यादा मुकामात पर स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज है। कोरोना मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के लिए निजाम सेहत की सलाहियत भी बढ़ा रहे हैं। डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा कि आलमी इदारे सेहत का ताल्लुक सिर्फ सेहत से मुताल्लिक है, जबकि हुकूमतों को मुकम्मल सूरत हाल को मद्देनजर रखना होता है। बरतानिया के हाई कमिश्नर क्रिस्टन टर्नर ने चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल से इस्लामाबाद में मुलाकात की। चेयरमैन NDMA ने बरतानवी हाई कमिश्नर को बताया कि पाकिस्तान में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र आइसोलेशन बेड्स और वेंटिलेटर्स की तलब बढ़ गई है। बरतानिया कोविड के मरीजों के लिए ऑक्सीजन वाले बेड्स और बाइपेप वेंटिलेटर्स के हुसूल में मुआवनत फराहम कर सकता है। उन्होंने कहा कि बरतानिया से टेडेल स्प्रे के लिए माइक्रॉन स्प्रेयर्स की जल्द तरसील मुमकिन बनाई जाए। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा कि बरतानवी हुकूमत पाकिस्तान को मुश्किल की इस घड़ी में हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। NDMA ने इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत तमाम सूबों को मजीद 90 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स भी फराहम कर दिए हैं। पंजाब और सिंध को 25-25, खैबर पख्तूनख्वा को 15, बलूचिस्तान को 10 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दिए गए हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद के अस्पतालों के लिए 5-5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दस्तयाब हैं। गिलगित बल्तिस्तान को पहले ही मुख्तलिफ इक़साम के वेंटिलेटर्स के साथ 5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दे दिए गए थे। पोर्टेबल वेंटिलेटर्स एम्बुलेंस में भी नस्ब किए जा सकते हैं। उधर NDMA ने प्लाज्मा अतिया करने वालों के लिए एक हेल्पलाइन का आगाज किया है। 03-04-111-0161। ये हेल्पलाइन 24 घंटे काम करेगी। इस हेल्पलाइन को आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। ऐसे तमाम अफराद जो कि कोरोना से सेहतियाब हो चुके हैं और अपना प्लाज्मा अतिया करना चाहते हैं, उनके लिए NDMA की जानिब से ये हेल्पलाइन कायम की गई है, जिसका नंबर है 03-04-111-0161। आप इस नंबर पर 24 घंटे फोन करके मुआवनत हासिल कर सकते हैं। डोनर्स का नाम और ज़ाती मालूमात सीगर रास में रखी जाएंगी। और आपको बताएं कि पाकिस्तान टेलीविजन ने कोविड-19 कोरोना की सूरत हाल में अपने मुलाजमीन के लिए महफूज माहौल और तिब्बी मुआवनत फराहम करने के हवाले से मुतअद्दिद इक़दाम किए हैं। MGPTV आमिर मंसूर ने कहा है कि इदारे के मुलाजमीन की हिफाजत PTV इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है। मौजूदा सूरत हाल में मुलाजमीन के लिए महफूज और सेहतमंद माहौल मुहैया किया गया है। MGPTV ने कहा कि वो मुलाजमीन जिनमें वायरस की अलामात पाई जाती हों, उनको कोरोना टेस्ट की सहूलत फराहम की जा रही है। तमाम मुस्बत आने वाले केसेस की PTV इंतजामिया तमाम तर जिम्मेदारी के साथ निगहदाश्त कर रही है। PTV इंतजामिया ने पाकिस्तान के नक्शे से मुतालिक इंक्वायरी कमेटी की सिफारिशात पर फौरी अमल दरामद किया है। इंतजामिया ने कमेटी की सिफारिश पर 2 अहलकारों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। पाकिस्तान का गलत नक्शा 6 जून को PTV न्यूज पर दिखाया गया था। और अब कुछ बात करते हैं जन्नत नज़ीर वादिये कश्मीर की, जहां पर भारतीय रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान भारतीय फौज ने जिला शोपियां में मजीद 5 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए हैं और इतवार के रोज से अब तक शहीद होने वालों की तादाद 14 हो गई है।
कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौजियों ने नौजवानों को मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। भारतीय फौजियों ने इलाके के तमाम रास्ते सील करके घर घर तलाशी ली। जिला शोपियां में इतवार के रोज से ये तीसरा पुरतशद्दुद ऑपरेशन था। इलाके में मुजाहिरों ने पुरतशद्दुद से मुजाहिरीन मुतअद्दिद जख्मी हो गए। भारतीय फौज ने कई दुकानों को तबाह किया। जिला शोपियां में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल है। हुर्रियत रहनुमाओं बिलाल अहमद सिद्दीकी, फारूक अहमद तौहीदी, उमर आदिल डार और तहरीक वहदत इस्लामी ने श्रीनगर में अपनी बयानात में जिला शोपियां में भारतीय फौजियों के हाथों कत्ल गारत की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि मकबूजा इलाके में सिर्फ 3 दिन में 14 नौजवानों की शहादत भारत की तरफ से नस्लकुशी का बदतरीन मुजाहरा है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की आजाद कश्मीर शाख के रहनुमाओं इजाज रहमानी और अब्दुल मजीद मीर ने इस्लामाबाद में अपने बयानात में शोहदाए शोपियां के अहल खाना से इजहार यकजहती किया। और नाज़रीन, अक़लियतों के खिलाफ भारत का मकरू चेहरा पूरी दुनिया के सामने आया हो गया है। मुसलमान हो, सिख या दीगर अक़लियतें, मोदी सरकार ने हमेशा ताकत के जोर पर उनके हुकूक गस्ब किए और बदतरीन इम्तियाजी सलूक किया। जी हां, भारत में ऑपरेशन ब्लू स्टार की 36वीं बरसी पर मोदी सरकार से तंग आकर सिखों ने एक बार फिर खालिस्तान के नाम से अलग रियासत का मुतालबा किया है। भारत के शुमाली शहर अमृतसर में जून 1984 में सिखों को गोल्डन टेम्पल से निकालने के लिए फौजी ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया था, जिसमें सैकड़ों सिखों को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया था। सिखों के मुकद्दस मुकाम गोल्डन टेम्पल पर भारतीय फौज के ऑपरेशन ब्लू स्टार को 36 बरस मुकम्मल होने पर भारत समेत दुनिया भर में तकरीबात मुनक्किद की गई। नई दिल्ली में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सिख रहनुमाओं ज्ञान परबीर सिंह ने एक बार फिर खालिस्तान के नाम से अलग रियासत का मुतालबा करते हुए कहा कि दुनिया भर के सिख खालिस्तान को एक अलग रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं। मुल्क भर में टिड्डी दल के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। 1123 टीमों ने लोकस कंट्रोल ऑपरेशन में हिस्सा लिया है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 3,26,000 हेक्टेयर रकबे का सर्वे हुआ, जबकि 10,000 हेक्टेयर रकबे पर टिड्डी दल को तल्फ करने वाली दवाओं का स्प्रे किया गया। अब तक पूरे मुल्क में 5,66,000 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया जा चुका है। नेशनल लोकस कंट्रोल सेंटर का कहना है कि इस वक्त मुल्क के 51 अजला में टिड्डी दल मौजूद है। बलूचिस्तान के 33, खैबर पख्तूनख्वा के 10, पंजाब के 2, सिंध के 6 अजला टिड्डी दल से मुतासर हैं। कुछ बात करते हैं कोरोना वायरस के हवाले से। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 74,36,000 से तजावुज कर चुकी है। 4,17,000 से ज्यादा अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि 37 लाख से ज्यादा सेहतियाब भी हो चुके हैं। दुनिया के सबसे ज्यादा मुतासर मुल्क अमरीका है, जहां मुतासरीन की तादाद 20,64,000 से बढ़ गई है, जबकि 1,15,000 से ज्यादा हलाकतें हो चुकी हैं। भारत में 2,87,000 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। रियासत महाराष्ट्र में 85,975 से ज्यादा मुतासरीन हैं। भारत में 8,106 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। और अमेरिका में पुलिस एहलकार के हाथों हलाक होने वाले सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड को आखिरी रसूमात के बाद रियासत टेक्सास में दफन कर दिया गया है। उनके ताबूत को बग्गी पर रखकर कब्रिस्तान ले जाया गया। रास्ते में मौजूद सैकड़ों लोग नस्ली तासुब के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। आखिरी रसूमात को अमेरिका के तमाम बड़े न्यूज चैनल्स ने बराह रास्त दिखाया। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने जॉर्ज फ्लॉयड की याद में खामोशी भी इख्तियार की। अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की आखिरी रसूमात के दौरान जनीवा में भी हजारों अफराद ने नस्ली तासुब के खिलाफ एहतजाज किया। पेरिस में हजारों अफराद ने नस्ली तासुब के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और जॉर्ज फ्लॉयड की याद में 8 मिनट की खामोशी इख्तियार की। कारोबारी हफ्ते के तीसरे दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान बरकरार रहा। 100 इंडेक्स में 261 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 100 इंडेक्स 35,111 की सतह पर पहुंचकर 35,065 पर बंद हुआ। तफसील मोहम्मद जुबैरुद्दीन से।
کاروباری ہفتے کے تیسرے دن انڈیکس میں تیزی دیکھی گئی اور 100 انڈیکس 35,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ اسٹاک کے تجزیہ کاروں کے مطابق حصص میں اضافہ حکومت کی جانب سے آئندہ بجٹ میں صنعت کاروں، ٹریڈ ایسوسی ایشن اور وفاق ایوان ہائی سے بجٹ سے قبل مشاورت جاری ہے، جو کہ آئندہ بجٹ میں حکومت کی جانب سے صنعتوں اور سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ عام آدمی کے لیے بھی ریلیف کا اشارہ ہے۔ 35,000 کے پوائنٹ کے قریب مارکیٹ آ گئی ہے، تقریباً 3 سال کے قریب دوبارہ یہ مارکیٹ اپنے آپ کو ریباؤنڈ کیا ہے اور آنے والے دنوں میں بھی بہت اچھی نظر آ رہی ہے۔ اور دوسری اس کے علاوہ ایک بات آئی ہے کہ ایس ایس سی پی نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ جو آئٹم ڈیفالٹر ہو گئی تھی اس کو سسپینڈ نہیں کریں گے، ان کی ٹریڈنگ چلتی رہے گی۔ اس طرح کے سرمایہ کار کے اعتماد بحال ہوگا، ان کے کافی جو لیکوڈیٹی وغیرہ جو ان کی انکم جو پھنسی ہوئی ہے وہ کھل جائے گی۔ بازار حصص میں 350 کمپنیوں کے شیئرز کا کاروبار ہوا، جس میں سے 188 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ، 141 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 21 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 94,776 شیئرز کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 7 ارب 95 کروڑ 68 لاکھ روپے سے زیادہ رہی، جبکہ کاروباری حجم 21 کروڑ 86 لاکھ 56 ہزار روپے سے زیادہ رہا۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے کو چیئرمین بل گیٹس کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق ٹیلی فونک گفتگو میں پاکستان میں انسداد پولیو کی صورتحال اور کورونا سے متعلق آگاہی کی فراہمی اور ٹیکنالوجی کے استعمال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بل گیٹس نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج سیکیورٹی اور مانیٹرنگ کے حوالے سے مؤثر کردار ادا کر رہی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاک فوج کی یہ قومی ذمہ داری ہے۔ صحت عامہ کے حوالے سے پاک فوج اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ ہیلتھ کیئر ورکر انسداد پولیو مہم میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں اور انسداد پولیو مہم کے ورکرز کورونا میں بھی پیش ہیں۔ کورونا کے باوجود آئندہ چند ہفتوں میں انسداد پولیو مہم شروع کی جائے گی۔ آرمی چیف نے بیماریوں کے خاتمے کے لیے بل گیٹس اور فاؤنڈیشن کی کوششوں پر شکریہ ادا کیا۔ چین کے معروف روزنامے چائنا ڈیلی نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کی وبا کے باوجود پاکستان چین اقتصادی راہداری پر کام تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ چینی جریدے میں چھپنے والی خبر کے مطابق کورونا وائرس کے خلاف احتیاطی تدابیر کے باعث سی پیک پر پیش رفت متاثر نہیں ہوئی۔ پورٹ قاسم پاور پلانٹ کے بزنس مینیجر فیول ڈپارٹمنٹ فضل رحیم نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ یہاں پہ جنوری سے ہی ہمارے پاور پلانٹ کے اوپر حفاظتی اقدامات جو تھے وہ بالکل پراپر طریقے سے یہاں پہ انہوں نے امپلیمنٹ کیے تھے۔ تو کیونکہ ہمارا یہاں پہ جو مقصد تھا وہ ایک پاور پلانٹ کی جو آپریشن ہے اس کو بھی ہم نے اسموتھ رکھنا تھا، اور یہاں پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی جو سیفٹی ہے اس کو سب سے زیادہ ہم لوگوں نے امپورٹنس دی۔ تو اس حوالے سے جو شروع سے ہی ہم لوگوں نے پراپر طریقے سے اپنے پاور پلانٹ پہ لاک ڈاؤن رکھا تھا۔ فریکوینٹ موومنٹ جو پہلے ہو رہی تھی اس کو ہم لوگوں نے کم کر لیا تھا۔ اس کے بعد یہاں پہ ماسک وغیرہ پراپرلی یوز کرنا، سینیٹائزر اور سوشل ڈسٹینسنگ جو تھے وہ ہم لوگوں نے یہاں پر پراپر طریقے سے امپلیمنٹ کیے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی صدارت میں ریسورس موبلائزیشن کمیٹی کا اجلاس، گورنر پنجاب چودھری محمد سروز کی میڈیا سے گفتگو اور کورونا وبا کی تازہ ترین صورتحال معظم الدین سے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت ریسورس موبلائزیشن کمیٹی کا خصوصی اجلاس ہوا، جس میں صوبے کے وسائل میں اضافے کے حوالے سے مختلف تجاویز کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کورونا وبا کے باعث غیر معمولی حالات سے گزر رہے ہیں، معاشی سرگرمیاں تیز ہونے سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ سردار عثمان بزدار نے کہا کہ کمزور طبقے کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے اور بجٹ میں اس بات کا پورا خیال رکھا جائے گا۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام ذمہ داری کا مظاہرہ کرے اور کورونا سے نپٹنے کے لیے حکومت کی طرف سے جاری کردہ SOPs پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ انہوں نے کہا کہ اس موذی مرض سے نپٹنے کے لیے ایک جامع پالیسی بنانے کی اشد ضرورت ہے۔ یہ بات پاس کی تھی کہ مشکل وقت آنے والا ہے، اب مشکل وقت آ گیا ہے۔ پاکستان کا نمبر جو ہے دنیا میں 15واں نمبر ہے اور ایکٹیو کیسز کے لحاظ سے ہم اس وقت 6 نمبر پہ ہیں، جو کہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ تشویشناک صورتحال ہے، اور ہمارا معیشت کا بھی نقصان ہوگا۔ جتنا لمبا کرونا کرائسس بڑھے گا معیشت تو پھر بھی تباہ ہونی ہے، اس کو نقصان ہونا ہے، اور اس سے انسانی جانیں جو ہیں وہ بھی ضائع ہوں گی۔ مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی مظالم پر بات کرتے ہوئے گورنر نے کہا کہ برطانوی پارلیمنٹ کے 15 رکنی وفد نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی ظلم و جبر پر آواز اٹھائی ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے VCUHS پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ کورونا سے نپٹنے کے لیے اس وقت سب سے زیادہ ضرورت تربیت یافتہ ہیلتھ ورکرز کی ہے۔
انہوں نے کہا کہ یہ افواہ غلط ہے کہ کورونا سب کو ہوگا، احتیاط کے ذریعے اس وبا سے بچا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر طاہر شمسی نے کہا کہ پلازما تھراپی کے ذریعے لوگوں کی جان بچانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ کورونا سے صحت یاب ہونے والے مریض آگے آ کر پلازما عطیہ کریں۔ معظم الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ صوبہ سندھ میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت کوشاں ہے اور NCOC کی جانب سے صوبہ سندھ کے لیے 52 وینٹیلیٹرز فراہم کیے گئے ہیں، جبکہ گورنر سندھ عمران اسماعیل کی جانب سے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو حفاظتی لباس بھی فراہم کیے گئے ہیں۔ تفصیل بتائیں گے ذیشان احمد۔ کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ میں کورونا وائرس کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ سندھ حکومت وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ سندھ کے گورنر عمران اسماعیل کی جانب سے سول اسپتال کراچی کے ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل اسٹاف کے لیے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حفاظتی لباس، ماسک اور ہینڈ سینیٹائزرز کا عطیہ کیا۔ ہمیں ان کے ساتھ چلنے کے لیے اور ان کی ہمت بڑھانے کے لیے ہمیں کم سے کم ان کو اکوپمنٹ پورا کر کے دینا ہے، تو ہم نے کوشش کی ہے۔ ہم نے یہ جن کو سول اسپتال کراچی کو 1500 کے قریب PPE سوٹس ہیں، اس میں ہمارے پاس ماسک ہم نے دیے ہیں، تقریباً 6000 ان کو سرجیکل ماسک دیے ہیں ہم نے، کوئی ہینڈ سینیٹائزرز وغیرہ، اور جو بھی ضرورت ڈاکٹرز کو نرسز کو پڑے گی انشاءاللہ جس طرح بھی ممکن ہوگا، جیسے عمران خان صاحب نے کمٹ کیا ہے کہ وہ اپنے فرنٹ لائن سولجرز کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم ان کے سپاہی کی طرح اپنے ان سپاہیوں کے ساتھ کھڑے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کی جانب سے ملک کے دیگر صوبوں کی طرح سندھ میں کراچی اور سکھر کے مختلف اسپتالوں کے لیے 52 وینٹیلیٹرز اور دیگر طبی آلات فراہم کیے گئے۔ یہ طبی آلات کورونا متاثرین، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کے لیے معاون ثابت ہوں گے۔ ہماری کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے بہت انتہائی اہم کردار ادا کرے گا، ہمارے ڈاکٹرز کو ہیلپ آؤٹ کرے گا، ہمارے بیماری کے مریضوں کے لیے ہیلپ آؤٹ کرے گا۔ کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے رہنماؤں نصرت سحر عباسی، حسنین مرزا، شہریار مہر سمیت دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے عملی طور پر عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ نصرت سحر عباسی کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے کورونا وائرس کے حوالے سے کوئی پالیسی وضع نہیں کی ہے۔ حسنین مرزا نے کہا کہ ہم سندھ کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیں سیاست برائے سیاست نہیں کرنی۔ پاکستان تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد صحت کا محکمہ سندھ حکومت کے پاس ہے، تاہم سندھ میں سہولیات کے فقدان کے باعث ہر طبقہ پریشان ہے۔ ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس ملنا چاہیے، اس میں اگر کورونا سے جنگ لڑتے ہوئے اگر کوئی شہید ہو جائے، شہید کوٹا ان کو ملنا چاہیے۔ حلیم عادل شیخ نے سندھ ہیلتھ گرینڈ الائنس سے بھی اپیل کی ہے کہ اس ہنگامی حالات میں 11 جون کو OPD کا بائیکاٹ نہ کیا جائے۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں کورونا وبا کے پیش نظر SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والے تاجروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اس سلسلے میں تمام ضلعی انتظامیہ بھی متحرک نظر آ رہی ہے۔ ساجد اکثر مزید تفصیل بتائیں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے جاری کردہ SOPs کی خلاف ورزی پر کارروائیاں مزید تیز کر دی گئی ہیں۔ اب تک 1,66,387 کارروائیاں کی گئی ہیں۔ SOPs کی خلاف ورزی پر 3,219 یونٹس کو سیل کیا گیا ہے، جبکہ SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے پر 41,563 یونٹس اور کاروباروں کو وارننگ جاری کیے گئے ہیں۔ محکمہ صحت خیبر پختونخوا کی جانب سے پاکستان ٹیلی ویژن پشاور مرکز کے ملازمین کے لیے کورونا کے مفت ٹیسٹ کا انتظام کیا گیا۔ اس موقع پر 50 سے زیادہ ملازمین کے نمونے لیے گئے۔ PTV کی انتظامیہ نے ٹیسٹ سہولت کی فراہمی پر صوبائی وزیر صحت تیمور سلیم جگڑا کا شکریہ ادا کیا۔ پشاور میں میڈیا بریفنگ کے دوران وزیر اعلیٰ کے مشیر برائے اطلاعات اجمل وزیر نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کا مقابلہ بھی کرنا ہے اور معیشت کا پہیہ بھی چلانا ہے۔ اجمل وزیر نے کہا کہ صحت کے شعبے پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے اور اس ضمن میں تمام دستیاب وسائل بروئے کار لگائے جا رہے ہیں۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ اور ابھی آپ کو آگاہ کریں آزاد کشمیر میں کورونا کی صورتحال سے، تو آزاد کشمیر میں مزید 44 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق کے بعد فعال کیسز کی تعداد 260 ہو گئی ہے۔ نئے کیسز میں سے 15 کا تعلق مظفر آباد سے ہے، 6 کا راولہ کوٹ سے، 7 کا میرپور سے، 9 کا بھمبر سے اور 7 کا کوٹلی سے ہے۔ آزاد کشمیر میں 219 افراد صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ بلوچستان حکومت کی طرف سے حکم نامے کے اجرا کے بعد پاکستان اور ایران کے سرحدی شہر تفتان میں SOPs کے تحت پبلک ٹرانسپورٹ بحال کر دی گئی ہے۔ مسافر بسوں میں سماجی فاصلہ برقرار رکھا گیا ہے۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں سلیم بلوچ۔ حکومت بلوچستان کے حکم نامے کے مطابق پبلک ٹرانسپورٹ کو SOPs کے تحت چلنے کی اجازت ملنے کے بعد پاک ایران کے سرحدی شہر تفتان سے کوئٹہ روٹ پر چلنے والی بس سروسز 3 مہینے کے بعد بحال ہو گئی ہیں۔
ट्रांसपोर्ट बसों में जरासीम कुश स्प्रे करने के बाद लोगों को समाजी फासलों के मुताबिक एक सीट पर बिठाया जा रहा है। हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बिलखसूस वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के मशकूर जिन्होंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को खोलकर हमारे देरीना ख्वाहिश पूरी कर दी और हमें बेरोजगारी से बचा लिया। हम एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मुसाफिरों को जरूरी दस्तावेजात और डेटा के मुताबिक सफर की इजाजत है। मुसाफिर बसों के डबल सीट पर हुकूमती अहकामात के मुताबिक एक मुसाफिर को बिठाया जा रहा है और उन्हें दौरान सफर मास्क भी फराहम किया जा रहा है। अलीम बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, सफ्तान। बात करते हैं मौसम की। सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दिया तो शहरियों ने सड़क किनारे लगे सरदाई पॉइंट्स का रुख कर लिया है। तफसील अब्बास अली आरपी से। बादाम, खशखाश, चारों मगज और दीगर खुश मेवाजात से तैयार की जाने वाली ठंडी ठार सरदाई गर्मियों में मोस्ट वांटेड हो जाती है। यही वजह है कि गर्मी की शिद्दत में इजाफा होते ही शहरियों ने सड़क किनारे लगे सरदाई के पॉइंट्स का रुख कर लिया है, जहां पर शहरी सरदाई पीकर अपनी प्यास बुझा रहे हैं। शहरियों का कहना है कि सरदाई गर्मियों का लाजवाब तोहफा है। जी सरदाई इन्हां दी बादाम हर चीज विच पांदे है। गर्मी दी बहुत अच्छी प्यारी चीज है ये पीने ली, गर्मी खत्म कर दी, बहुत अच्छी चीज है। सरदाई बनाने वालों का कहना है कि मुख्तलिफ मेवाजात पीस कर काफी मेहनत से सरदाई तैयार की जाती है, जिसको हर खासो आम पसंद करता है। ये मेन चीज है गर्मी के लिए, इंसान की गर्मी दूर करने के लिए। हम इसमें बादाम, खसकास, चारे मगज, छोटी इलायची, सफेद जीरा, काली मिर्च ये इस्तेमाल करते हैं। ये इस्तेमाल करके हम सरदाई तैयार करते हैं। आग बरसाती गर्मी में ठंडी ठार सरदाई पीकर न सिर्फ तवानाई हासिल की जा सकती है बल्कि खुद को ताज़ा दम भी किया जा सकता है। अब्बास अली आरपी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, आरिफ वाला। और मौसम की दीगर सूरत हाल की बात करें तो महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, बालाई सिंध और कश्मीर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और अब मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में रिकॉर्ड किए गए दर्जा हरारत आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्रिकेट के हवाले से। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने कोरोना वायरस के पेश नज़र खिलाड़ियों की सेहत और खेल को महफूज बनाने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट के कवानीन में बड़ी तब्दीलियां कर दी हैं। आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अनिल कुंबले की सरबराही में बनने वाली क्रिकेट कमेटी की तैयार करदा सिफारिशात का बगौर जायजा लेने के बाद तब्दीलियों की मंजूरी दी है। क्रिकेट के निगरां आलमी इदारे ने एहतियाती तदाबीर के तहत गेंद को चमकाने के लिए थूक के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद करते हुए कहा है कि अगर कोई खिलाड़ी ऐसा करते हुए पाया गया तो टीम को वार्निंग दी जाएगी। अगर कोई टीम एक इनिंग्स में 2 वार्निंग्स पर भी बाज नहीं आती तो फिर 5 रन की पेनल्टी आयद होगी, जबकि अंपायर्स खेल दोबारा शुरू करने से कबल गेंद को साफ करने की हिदायत भी करेंगे। कोरोना वायरस की वजह से ही न्यूट्रल अंपायर्स की पाबंदी वक्ती तौर पर खत्म कर दी गई, जिसकी वजह से मकामी ऑफिशियल्स का तकर्रर किया जा सकेगा। आईसीसी ने मकामी अंपायर्स के कम तजर्बे के पेश नज़र टीमों को हर इनिंग्स में एक इजाफी रिव्यू भी देने का फैसला किया है। कोरोना की अलामात जाहिर होने पर मुतबादिल खिलाड़ियों को लेने की इजाजत होगी। ऑस्ट्रेलवी हुकूमत मुकर्ररा शेड्यूल पर ही T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी के लिए पूरी उम्मीद है।
آسٹریلیا کے وزیر کھیل رچرڈ کالبیک نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت اس حوالے سے ICC اور اسٹیٹ حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ آسٹریلیا کی تمام ریاستیں کھیلوں کی محفوظ واپسی کے لیے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کی ذمہ دار ہیں۔ رچرڈ کالبیک نے کہا کہ پلیئرز اور تماشائیوں کی صحت کے حوالے سے تمام تر ضروری انتظامات کیے جائیں گے اور ہمیں یقین ہے کہ T20 ورلڈ کپ سے عالمی ناظرین بھرپور انداز میں لطف اندوز ہوں گے۔ دوسری جانب آسٹریلیا میں T20 ورلڈ کپ کے انعقاد کے حوالے سے اہم فیصلہ آج ہونے والی ICC بورڈ کی ٹیلی کانفرنس میں متوقع ہے۔ اور اب بیس بال کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان میں بیس بال فیڈریشن کی انڈر 18 ایشین بیس بال چیمپئن شپ میں شرکت کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے۔ کھلاڑیوں کی ٹورنامنٹ میں شرکت اور ان کی صحت کو اولین ترجیح دینے کی حکمت عملی تیار کی گئی۔ سید فخر علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں کوچ طارق ندیم، عامر امداد، عمیر بھٹی، ٹرینر محمود احمد نے شرکت کی ہے۔ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کھلاڑیوں کے ساتھ آن لائن رابطوں کے ذریعے گھروں میں پریکٹس کروائی جائے گی۔ ملک میں کورونا کی صورتحال بہتر ہونے پر فیڈریشن اگست میں ٹیم کا تربیتی کیمپ لگائے گی۔ اور اسی کے ساتھ ہی اسپورٹس نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ سمیع، اور اسی کے ساتھ بلٹن پہنچا اپنے اختتام کو ایاز اسلم اور نازیہ خان کو اجازت دیجیے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہ دیکھو